रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल बायोग्राफी ऑफ लेजेंड में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जनाब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत और वाक़या करबला के बारे में कि किस तरह वाक़या करबला पेश आया, हज़रत इमाम हुसैन को करबला का सफ़र क्यों करना पड़ा। तो चलिए तफसील की तरफ तफसील बयान करते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दार फना से दारुल बका की तरफ रहालत फरमाए अभी 50 बरस ही गुजरे थे कि 61 हिजरी में इराक शहर कोफा से कुछ फासले पर करबला के मकाम पर यजीद के लश्कर ने फर्जंद रसूल हज़रत सैयदना इमाम हुसैन को सफ़र की हालत में उनके अहल वयाल और रफ़का समेत शहीद कर दिया। खिलाफत राशिदा का 30 साल दौर हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर मुकम्मल हो चुका था और फिर बादशाहत की इब्तिदा हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हुई, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत राशिदा का दौर शुरू हुआ जो कि 30 साल जारी रहा और हज़रत इमाम हसन के ऊपर आकर मुकम्मल हुआ। फिर जो है बादशाहत का दौर शुरू हुआ और पहले बादशाह जो थे हज़रत अमीर मुआविया थे, उन पर जिससे जो है बादशाहत का आगाज़ हुआ। जब 60 हिजरी में हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ और यजीद इनका जानशीन बना, तब तख्त हुकूमत पर बैठते ही उसके लिए सबसे अहम मसला हज़रत सैयदना इमाम हुसैन, हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर से बैत लेने का था, क्योंकि इन हजरात ने यजीद को अमीर मुआविया का वलीअहद तस्लीम नहीं किया था। इसके अलावा इन हजरात से यजीद को यह भी ख़तरा था कि कहीं इनमें से कोई खिलाफत का दावा ना कर दे और कहीं ऐसा ना हो कि सारा हजाज मुकद्दस मेरे खिलाफ उठ खड़ा हो। जबकि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दावे खिलाफत की सूरत में इराक में भी बगावत का सख्त अंदेशा था। इन वजूहात की बिना पर यजीद के पेश नज़र सबसे बड़ा मसला अपनी हुकूमत की बका और इसे तहफ़्फ़ुज़ देना था, लिहाजा उसने इन हजरात मुक़द्दसा से बैत लेना ज़रूरी समझा। चुनांचे उसने मदीना मुनव्वरा के गवर्नर वलीद बिन अक़बा को हज़रत सैयदना अमीर मुआविया की वफ़ात की खबर दी और साथ ही इन हजरात मुक़द्दसा से बैत लेने के लिए सख्त तकीदी हुक्म भेजा। वलीद ने हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हज़रत सैयदना अमीर मुआविया की वफ़ात की खबर दी और यजीद की बैत के लिए कहा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ताज़ियत के बाद फरमाया कि मेरे जैसा आदमी इस तरह चुप कर बैत नहीं कर सकता और ना मेरे लिए इस तरह चुप कर बैत करना मुनासिब है। यजीद की बैत हज़रत सैयदना इमाम हुसैन को कल्बी तौर पर नापसंद थी, क्योंकि वो नाअहल था और इसका तकर्रुर भी खुलफाए राशिदीन के इस्लामी तरीके इंतखाब के बिल्कुल खिलाफ हुआ था, इसलिए आप एहतजाजन इसके खिलाफ थे और दूसरी तरफ हालात इजाज़त नहीं दे रहे थे कि आप अलान इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। लिहाजा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने अहल वयाल और अजीज़ व अक़ारब को साथ लेकर मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकरमा की तरफ हिजरत फरमा ली। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मक्का मुकरमा पहुँचने की खबर सुनकर लोग जोक दर जोक आपकी खिदमत में हाजिर होकर ज़ियारत का शर्फ हासिल करने लगे। जब अहले कूफा को हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इंतकाल की खबर मिली और इन्हें इस बात का इल्म हुआ कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन ने यजीद की बैत से इनकार कर दिया है, तो उन्होंने सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम पर हज़ारों की तादाद में खतूत लिखे कि आप जल्द अज जल्द कोफा तशरीफ़ ले आएँ। मसनद खिलाफत आपके लिए खाली है, हमारे अमवाल और हमारी गर्दनें आपके लिए हाजिर हैं, सब के सब आपके मुंतज़िर व मुश्ताक हैं। आपके सिवा कोई हमारा इमाम व पेशवा नहीं। आपकी मदद के लिए यहाँ हज़ारों का लश्कर हाजिर है। लोग जो है यजीद की फितरत से वाकिफ़ थे और वो नहीं चाहते थे कि खिलाफत की मसनद पर यजीद बैठे, वो चाहते थे कि कोई अहल शख्स जो है इस मसनद पर बैठे जो कि हज़रत इमाम हुसैन थे, इसलिए वो चाहते थे कि वो वहाँ आएँ और अपनी खिलाफत का ऐलान करें। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नजवाब कूफा के खतूत में उनकी जज्बात, अकीदत और मोहब्बत, जान और माल कुर्बान करने की तमन्नाओं और कूफा आने की इल्तिजाओं को देखा तो फैसला किया कि हालात मालूम करने के लिए पहले अपने चचाजाद भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा जाए। चुनांचे आपने उन्हें अहले कूफा के नाम एक ख़त दिया और फरमाया आप कूफा जाकर बज़ाते खुद बराह रास्त हालात का सही अंदाज़ा लगाकर हमें इत्तला दीजिए। अगर हालात साजगार हों तो मैं भी आ जाऊंगा और अगर हालात नामुनासिब हों तो आप भी वापस तशरीफ़ ले आएँ। सदरुल फाजिल हज़रत अल्लामा सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी फरमाते हैं, अगरचा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत की खबर मशहूर थी और कूफियों की बेवफाई का पहले भी तजर्बा हो चुका था, मगर जब यजीद बादशाह बन गया तो उसकी हुकूमत और सल्तनत दीन इस्लाम के लिए ख़तरा थी और इसी सबब से इसकी बैत नारवा थी और वो तरह तरह की तदबीरों और हीलों से चाहता था कि लोग इसकी बैत कर लें। इन हालात में कूफियों का बपा से मिलत यजीद की बैत से दस्तकशी करना और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से तालिब बैत होना इमाम पर लाजिम करता था कि इनकी दरख्वास्त कबूल फरमाएँ।
جب ایک قوم ظالم اور فاسق کی بیعت پر راضی نہ ہو اور صاحب استحقاق اہل سے درخواست بیعت کرے، اس پر اگر وہ ان کی استدعا قبول نہ کرے تو اس کے یہ معنی ہوتے ہیں کہ وہ اس قوم کو اس جابر ہی کے حوالے کرنا چاہتا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر اس وقت کوفیوں کی درخواست کو قبول نہ فرماتے تو بارگاہ الہی عز و جل میں کوفیوں کے اس مطالبے کا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کیا جواب ہوتا کہ ہم ہر چند در پہ ہوئے مگر امام حسین بیعت کے لیے راضی نہ ہوئے، اس لیے ہمیں یزید کے ظلم و تشدد سے مجبور ہو کر اس کی بیعت کرنا پڑی۔ اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ بڑھاتے تو ہم ان پر جانیں فدا کرنے کے لیے حاضر تھے۔ یہ مسئلہ ایسا درپیش آیا جس کا حال بجوز اس کے اور کچھ نہ تھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی دعوت پر لبیک فرمائیں۔ اگرچہ غابر صحابہ کرام حضرت ابن عباس، حضرت ابن عمر، حضرت ابن جابر اور حضرت ابو سعید حضرت امام حسین کی اس رائے سے متفق نہیں تھے اور انہیں کوفیوں کے عہدوں و مواثق کا اعتبار نہ تھا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت اور شہادت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہرت ان سب کے دلوں میں اختلاج پیدا کر رہی تھی۔ گویا یہ یقین کرنے کی بھی کوئی وجہ نہ تھی کہ شہادت کا یہی وقت ہے اور اسی سفر میں یہ مرحلہ درپیش ہوگا، لہذا اندیشہ مانے تھا۔ بہرحال حضرت سیدنا مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اہل کوفہ کی بے پناہ محبت و عقیدت کو دیکھ کر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں خط لکھ کر بھیجا کہ ہزاروں افراد نے میرے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے اور یہاں کے سب لوگ آپ کی تشریف آوری کے منتظر ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس اطلاع کے بعد کوفہ جانے کا عزم صمیم کر لیا اور ادھر کوفہ میں جو فساد برپا ہو چکا تھا اس کی آپ کو اطلاع نہیں ہوئی تھی۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 ذی الحج 60 ہجری کو اپنے اہل بیت و خدام وغیرہ کل 82 افراد کو ہمراہ لے کر راہ عراق اختیار فرمائی۔ راستے میں حضرت سیدنا امام حسین کو کوفیوں کی بدعہدی اور حضرت سیدنا مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر مل گئی تھی۔ اس پر امام حسین کے رفقا کی راہ مختلف ہوئیں اور ایک بار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی واپسی کا قصد فرمایا، لیکن بہت گفتگو کے بعد یہی طے پایا کہ سفر جاری رکھا جائے اور واپسی کا جو ہے خیال ترک کر دیا جائے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس رائے سے اتفاق کیا اور قافلہ آگے چل دیا۔ کوفہ کے جو لوگ تھے وہ اپنے عہد سے مکر گئے تھے، جو پہلے آپ کو جو ہے دعوت دے رہے تھے، بڑی محبت سے بلا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جو ہماری جو ہے جان و مال آپ پر قربان ہے، مگر پھر وہ آپ کی مدد کے لیے نہ آئے، حضرت مسلم بن عقیل کو بھی شہید ہونے سے نہ بچا سکے اور اپنے وعدے سے مکر گئے، مگر آپ نے جو ہے سفر جاری رکھنے کا فیصلہ کیا، کہتے تھے کہ ہم ضرور جائیں گے۔ اپنا سفر جو ہے جاری رکھا اور پھر محرم الحرام کی 2 تاریخ 61 ہجری کو ایک جگہ پر پہنچے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقام کا نام دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ اس جگہ کو کربلا کہتے ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا سے واقف تھے اور آپ کو معلوم تھا کہ کربلا ہی وہ جگہ ہے جہاں اہل بیت رسالت کو راہ حق میں اپنے خون کی ندیاں بہانی ہوں گی۔ انہی دنوں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ حضور نے آپ کو شہادت کی خبر دی اور آپ کے سینے مبارک پر دست اقدس رکھ کر دعا فرمائی، اے اللہ حسین کو صبر و اجر عطا فرما۔ پھر ابن زیاد نے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھ کر بھیجا کہ یزید کی بیعت کر لیجئے۔ جب وہ خط آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، آپ نے اسے پڑھ کر پھینک دیا اور خط لانے والے قاصد سے فرمایا کہ اس وقت میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں۔ ایلچی نے آ کر ابن زیاد کو بتایا تو جواب سن کر ابن زیاد کا غصہ بڑھا اور اس نے لوگوں کو جمع کیا، فوجیں تیار کیں اور ان کا سپر سالار عمر بن سعد کو بنایا جو ملک رائے کا والی تھا۔ اولاً اس نے پہلو تہی سے کام لیا۔ اس پر ابن زیاد نے کہا یا تو لڑنے کے لیے تیار ہو جا یا پھر رائے کی حکومت چھوڑ کر گھر بیٹھ جا۔ ابن سعد نے رائے کی حکومت اختیار کی اور 22,000 سوار اور پیادہ لشکر لے کر نواس رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑنے چل پڑا، یہاں تک کہ یہ لوگ دریائے فرات کے کنارے پر قابض ہو کر قافلہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پانی کے درمیان حائل ہو گئے۔ اب خیمے ایک دوسرے کے قریب کر دیے گئے، خیموں کے پیچھے خندق کھود کر اسے نرکل وغیرہ خشک لکڑیوں سے بھر دیا گیا۔ اب امام حسین کے رفقا ان کاموں سے فارغ ہو کر سیدنا امام حسین کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور سیدنا امام حسین اپنے اہل اور ساتھیوں سے فرما رہے ہیں کہ صبح دشمن سے ہمارا مقابلہ ہے، میں نے باخوشی تمام تم سب کو اجازت دی، ابھی رات باقی ہے، جہاں جگہ پاؤں چلے جاؤ اور ایک ایک شخص میرے اہل بیت میں سے ایک ایک کو ساتھ لے جاؤ، اللہ عز و جل تم کو جزائے خیر دے۔
دیہات و بلاد میں متفرق ہو جاؤ یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ بلا ٹالے، دشمن جب مجھے پائیں گے تمہارا پیچھا نہیں کریں گے۔ یہ سن کر امام کے بھائیوں، صاحبزادوں، بھتیجوں اور عبداللہ بن جعفر کے بیٹوں نے عرض کی کہ ایسا ہم کس لیے کریں؟ اس لیے کہ آپ رضی اللہ عنہ کے بعد زندہ رہیں، اللہ عز و جل ہمیں وہ منحوس دن نہ دکھائے کہ آپ نہ ہوں اور ہم زندہ رہیں۔ یہاں تک کہ ابن سعد نے اپنے لشکر کے ساتھ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے رفقا پر حملہ کر دیا۔ آپ کے رفقا و احباب و برادران و شہزادگان ایک ایک کر کے شہید ہوتے چلے گئے۔ تقریباً 50 سے زیادہ افراد شہید ہو گئے اور بالآخر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا۔ یزید بن معاویہ ابو خالد اموی وہ بدبخت شخص ہے جس کی پیشانی پر اہل بیت کرام اللہ رضوان کے بے گناہ قتل کا سیاہ داغ ہے۔ یہی وہ شخص ہے جس پر ہر زمانے میں پوری دنیا اسلام ملامت کرتی رہی ہے اور قیامت تک اس کا نام حقارت سے لیا جائے گا۔ یزید ایک ظالم اور فاسق حکمران ثابت ہوا اور اس نے مدینہ طیبہ و مکہ مکرمہ کی بے حرمتی بھی کرائی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔